نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین علیہ السلام سے فرمایا کہ جبریل رب کریم سے پوچھئے نا میرا ذکر کس طرح بلند کیا ہے. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کیا. تو بلندی ذکر کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں نا, تو اے جبریل آپ پوچھئے نا رب کریم سے, یہ بات کھول دی جائے تاکہ کسی اور کو تفسیر کی ضرورت ہی نہ پڑے. تو حضرت جبریل امین عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ پوچھ آیا ہوں. رب کریم فرماتے ہیں محبوب آپ کا ذکر اس طرح بلند کیا ہے کہ جہاں جہاں میرا ذکر ہوگا حبیب وہاں تیرا ذکر بھی ہوگا. اس ذکر کو اس طرح کا ذکر بنایا ہے کہ رب کہتا ہے میں نے محبوب کے ذکر کو اپنے ذکر کے ساتھ ہی رکھ لیا ہے. لہذا جہاں جہاں جس جس مقام پر اللہ کا ذکر ہوگا وہاں رسول پاک کا بھی ذکر ہوگا.